रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। आमीन या रब्बल आलमीन। मोहतरम व मुकर्रम असातिज़ा किराम, मुंतज़मीन मजलिस, अज़ीज़ तलबा व तालिबात और दीगर जो ख़वातीन व हज़रात यहाँ पे मौजूद हैं, इस वक्त जो हमारा मौजू लिखा हुआ मौजूद है, वैसे जो जैसे मुझे ब्रीफ किया गया था वो ज़रा थोड़ा उसमें वुसअत है। वो सिर्फ आज का तनाजुर नहीं है, बल्कि ये कि बनी नौ इंसान के तनाजुर में सारी बात जो है वो यही मौजू बनी नौ इंसान के तनाजुर में सामने आना है। वक्त की तंगी की पेश नज़र मुझे बाज़ बातें बहुत मुख्तसर करनी पड़ेंगी, जहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी कुछ तफसील में जाऊँगा। सबसे पहली बात हमें ये मालूम होना चाहिए कि अल्लाह, ये कायनात जो है ये खुद ब खुद नहीं बनी, बल्कि अल्लाह ताला ने बनाई है। आपको मालूम है कि दुनिया में एक नुक्ता नज़र ये पाया जाता है कि एक अजीम धमाका हुआ है और उसके नतीजे में कायनात खुद ब खुद बन गई है। हम किसी धमाके का इनकार नहीं करते, खुद ब खुद का इनकार करते हैं। हमारा समझना यह है कि एक मुदब्बिर ने, एक तदबीर करने वाले ने अपने मंसूबे के तहत, अपने डिज़ाइन के मुताबिक इस कायनात को तख्लीक किया है। इसमें बहुत सी मखलूक़ात आबाद हैं। अशरफुल मखलूक इंसान होना सब मानते हैं, लेकिन यह कि एक ख्याल ये है कि इंसान खुद ब खुद इर्तिका के नतीजे में एक इवॉल्व्ड एनिमल के तौर पर सामने आ गया है। जबकि हमारा मानना यह है कि नहीं, इसका एक खालिक है जिसने इसे इस सूरत में तख्लीक किया है। सबसे आला और अफजल जो है वो तकवीम अता की है। लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तकवीम। तो सबसे पहले तो मैं चाहता हूँ कि यह बात मुअय्यन हो जाए। दूसरी बात यह है कि हर तख्लीक का कोई ना कोई मकसद होता है, तो इंसान की तख्लीक का भी कोई मकसद है, वो मैं कुरान मजीद ने मुअय्यन कर दिया। सूरह ज़ारियात में फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन और इंस नहीं बनाए मगर इबादत के लिए बनाए हैं, बंदगी के लिए बनाए हैं, ताबेदारी के लिए बनाए हैं, फर्मा बरदारी के लिए बनाए हैं। और जो आयत मैंने शुरू में तिलावत की सूरह बकरा की चौथे रुकू की, उसमें फरमाया कि जब याद करो, जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन पर एक साहिब इख्तियार मखलूक बनाने वाला हूँ, उन्होंने कहा कि अल्लाह तू ज़मीन पे उसे इख्तियार देने वाला है जो यहाँ फसाद मचाएगा और खूनरेज़ी करेगा, जबकि हम तेरी तस्बीह भी करते हैं और तेरी हम्दो सना भी करते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। उसके बाद की आयत मैंने छोड़ दी थी, उसमें असल में उनके सामने ये बात रखी गई है कि तुम जो तुम्हारी प्रोग्रामिंग की गई है उसमें नाफरमानी तो शामिल ही नहीं है। तुमने वही करना होता है जो मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ, और उसी की हद तक तुम्हें सलाहियतें दी गई हैं। जबकि जो मखलूक मैं बनाने वाला हूँ, उसे इख्तियार देने वाला हूँ, उसे इल्म भी दूंगा। वअल्लम आदम अल अस्मा कुल्लहा, और अल्लाह ताला ने आदम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए, यानी उनके खवास बता दिए, यानी ये कि उनके काम समझा दिए, वो उनसे काम ले सकता है आदम। सुम्मा अरदहुम अलल मलाइका, फिर वो मलाइका के सामने पेश किए, बताया ये क्या चीज़ है, बताओ इसकी माहियत क्या है, इसकी कैफियत क्या है, इसकी खासियत क्या है। उन्होंने कहा अल्लाह हम तो ये नहीं जानते, हमारा ये फंक्शन ही नहीं है, हम ये तो परसीव ही नहीं कर सकते कि ये सब कुछ क्या है, बस हमें ये पता है कि तू है और हम तेरी तस्बीह और तखमीद करते हैं। तो गोया इसमें अंडरस्टूड बैन सुतूर जो बात आई वो ये आई कि खिलाफत उसको मिलेगी, इख्तियार उसको मिलेगा जो अल्लाह की तरह कम अज़ कम उसी के अक्स के तौर पर ये तो समझता हो कि ये शय क्यों बनी है, इसका मकसद क्या है, इसे अपने काम में कैसे लेके आना है, इसे मुसख्खर कैसे करना है, तब तो वो साहिब इख्तियार होगा। तो उसके नतीजे में गोया साबित किया कि ये जो दुनिया का इख्तियार है, ये बहुत अहम नुक्ता है जो मैंने आपके सामने रखना है। ये जो दुनिया का इख्तियार है, ये इख्तियार अल्लाह ताला ने उसे सौंपा है जो दुनिया का इल्म रखता होगा, दुनिया का इल्म रखता होगा, दुनिया का इल्म रखता होगा। जहां तक अल्लाह की मार्फत, अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की तखमीद का ताल्लुक है, अगर उसकी बुनियाद पर यह मिलना होता तो फरिश्तों को मिलता। अल्लाह ने फरिश्तों को नहीं दिया, इंसान को दिया, और उसके सामने जो दलील पेश की वो दुनिया का इल्म है। बाकी दीन के इल्म की बात इसी रुकू के आखिर में आई है, फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वो एक अलग बात है।
اب دیکھیے یہ دو چیزیں آ گئی تو میرا دل نہیں کرتا کہ اس سے آگے بڑھوں، اگرچہ کہ میں نے سوچا یہ تھا کہ میں اس کو بس یہیں اتنا ہی بیان کر کے آگے نکل جاؤں گا، لیکن اشکال رہ جائے گا آپ کے ذہن میں. تو میں عرض کر دوں کہ اللہ کا جو علم، اللہ کے جو دین کا علم ہے، یہ انسان کی سمجھ پر منحصر ہوتا ہے، اور انسان کی سمجھ اس کی دنیا کا علم بناتی ہے. آپ جتنا دنیا میں علم حاصل کرتے ہیں آپ کا فہم بڑھتا جاتا ہے. جتنا آپ کا فہم بڑھتا جائے گا اتنا آپ اللہ کا دین کے جو اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھانا چاہتا ہے اس کو سمجھنے کے قابل بنتے چلے جاتے ہیں. میں اپنی بات کی دلیل میں ایک بات آپ کے سامنے رکھوں کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تورات دی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن دیا. قرآن الہدا ہے، کامل ہدایت ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کو ادھوری ہدایت کیوں دی؟ اس لیے کہ اس وقت کا انسان جتنی سمجھ رکھتا تھا وہ اتنی ہی بات سمجھ سکتا تھا، اس سے زیادہ نہیں سمجھ سکتا تھا. بلکہ اس کو حکمت بھی نہیں تھی. تو رات میں 10 کمانڈمنٹس تھے. حکمت کی کتاب تو بعد میں انجیل نازل ہوئی ہے جس میں ان جو بھی احکام تھے ان کی حکمتیں بیان کی گئیں. خود تورات میں ان کی حکمتوں کا ذکر بھی نہیں کیا گیا. اس لیے کہ تب جیسے بچہ ہوتا ہے آپ اسے یہ کہہ سکتے ہیں یہ کام کرو یہ کام نہ کرو، کیوں نہ کرو یہ نہیں سمجھا سکتے. بالکل اسی طرح جب انسان عہد طفولیت میں تھا تو اسے صرف احکام دیے جا سکتے تھے، حکمت نہیں سمجھائی جا سکتی تھی. قرآن مجید وہ کتاب ہے جسے ہم کہتے ہیں قرآن حکیم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انسان اب بالغ ہو چکا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 1200 برس پہلے سقراط، ارسطو، افلاطون یہ گزر چکے ہوئے ہیں. لہذا اب انسان کی سمجھ کا پیالہ اتنا بڑا ہو چکا ہے کہ اس میں قرآن کا علم کا کوئی نہ کوئی حصہ اس میں سما سکتا ہے. آج بھی یہ بات میں عرض کروں، قرآن اگر سمندر کی مانند ہے، اس سمندر سے میں اپنا اتنا پانی لے سکوں گا جتنا میرے سمجھ کا ظرف ہوگا. میرا ظرف اگر چھوٹا ہوگا مجھے قرآن سے اتنا ہی جو پیالہ ہے ملے گا. اگر میرے پاس بالٹی ہوگی تو مجھے بالٹی بھر پانی ملے گا. اگر میرے پاس ڈرم ہوگا تو مجھے ڈرم بھر پانی ملے گا. اور یہ بالٹی، یہ ڈرم، یہ پیالہ میرا دنیا کا علم بنائے گا. اس معاملے میں آخری بات آپ کے سامنے عرض کروں، دین کا علم اگر حاصل کرنا ہی مقصود ہوتا تو یوسف علیہ السلام کو حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو ہے نا وہ گود سے، یا یوں کہہ لیجئے کہ ان کی شفقت سے محروم نہ کیا جاتا. مصر میں کوئی دین کا علم نہیں تھا جسے وہ حاصل کرنے کے لیے بھیجے گئے تھے. تعویل الاحادیث تو حضرت یعقوب سے جدا کر کے انہیں مصر پہنچایا گیا، اور پھر ایک خاص مرحلے پہ جا کے انہیں علم نبوت سے سرفراز کیا گیا. تو یہ چیزیں ذہن میں رکھیں بس کہ یہ دونوں علوم کا آپس میں تعلق کیا ہے. العلم و علمان، علم دو ہوتے ہیں، علم الابدان و علم الادیان. ایک بدنوں کا علم ہے، جسموں کا علم ہے، اشیاء کا علم ہے، عقل کا علم ہے. ایک وہ دین کا علم ہے جو وحی کی صورت میں آتا ہے. یہ چھٹی سورس ہے علم کی. 5 جو حواس ہیں ہمیں اللہ نے دیے، یہ ہر انسان کے پاس ہیں. اور یہ جو چھٹا سورس آف نالج ہے یہ وحی کی طرف سے وہ آتا ہے، ادھر سے آتا ہے. اچھا اب آگے بڑھیں. ان تمام صلاحیتوں اور علوم سے متصف کرنے کے بعد جو اس کا مقصد، ایک نقطہ اور رہ گیا. ایک جگہ پہ عبادت مقصد آیا، دوسری جگہ خلافت مقصد آیا. تو ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ دیکھیے ہر عبادت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے حکم کی تابعداری کرنا. اور خلافت کا مطلب کیا ہے؟ جو شے جس مقصد کے لیے پیدا کی گئی ہے اس مقصد کی وہ جو ہے نا اس کو پورا کرے. یعنی سورج کس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا؟ اس نے جو ہے نا وہ حرارت دینی ہے، روشنی دینی ہے. اس کا وہ یہ کام کر رہا ہے، وہ عبادت کر رہا ہے. چاند جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا وہ پورا کر رہا ہے، عبادت کر رہا ہے. انسان کی عبادت در حقیقت یہ خلافت کی انجام دہی ہے. یا داؤد، اے داؤد، انا جعلناک خلافۃ فی الارض، ہم نے تمہیں زمین کی خلافت عطا کی ہے. فاحکم بین الناس بالعدل، تو لوگوں کے درمیان عدل اور انصاف کے ساتھ فیصلے کرو. یہ جو لوگوں کے درمیان عدل قائم کرنا ہے یہ در حقیقت انسان کی عبادت ہے. فاعدلوا هو اقرب للتقوی، عدل سے کام دو، یہ تقوی کے سب سے زیادہ قریب ہے. تو انسان جب عادل بنتا ہے، جب اس کی محبت، اس کی نفرت وہ ایک طرف رہ جاتی ہے اور عدل اس سے بالاتر ہو جاتا ہے، اب یہ در حقیقت تقوی کے مقام پر بھی فائز ہوا. اب یہ محسن کی سطح پر بھی فائز ہوا. اب اس کے اندر جو ہے نا جس مقصد کے لیے، جس خلافت کے لیے پیدا کیا گیا تھا اس کا اہل ثابت ہوا. اور یہ کامل عبد ہے، اس نے عبدیت کا حق بھی اب جا کے عطا کیا. یہ تو ہے اللہ کا منصوبہ. اللہ دکھانا چاہتا ہے فرشتوں کو کہ میں نے اپنے یوں سمجھے جو میری ذات ہے اس کا جو ایک پرتو بنایا ہے زمین کے اوپر، جو میری صلاحیتیں اور جو میری صفات ہیں ان کا ایک عکس جس میں نظر آتا ہے. وہ جس طرح میں قائم بالقسط ہوں، انصاف کے ساتھ قائم ہوں،
اسی طرح وہ بھی اپنے معاشرے میں انصاف قائم کر کے دکھا سکتا ہے. یہ اللہ کا مقصد ہے, یہ اللہ کا یوں سمجھیے کہ کائنات بنانے کا ہدف ہے, وہ یہ ہے